औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस्समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ख़तरे वाले ख्वाब यानी वो कौन से ख्वाब हैं, वो कौन सी साइंस हैं, वो कौन सी इंट्यूशंस हैं, वो ख्वाब में कौन सी ऐसी आने वाली मर्द और औरत के लिए अलामात हैं जो उसके लिए ख़तरे की घंटी हैं। ख्वाब में रेप्टाइल्स का अपने सिरहाने या अपने ऊपर या अपने आप को रेप्टाइल्स के दरमियान में देखना, या रेप्टाइल्स में से हशरातुल अर्ज़ में से किसी को भी आपके ऊपर हमला आवर देखना ख़तरे की घंटी है। ख्वाब में जो सबसे सुप्रीम ख़तरे की घंटी है वो सफ़ेद या स्याह नाग का डस लेना है। ख्वाब में सीरियस तरीन ख़तरे की घंटी सांप का किसी हालत में भी आपके नज़दीक होना है, आपको अप्रोच करना है, आपके गिर्द होना है, आपके सिरहाने होना है। ख्वाब में हाथी का, जिसे फ़ारसी में फ़ील कहते हैं और इंग्लिश में एलिफेंट कहते हैं, आप पर चार्ज करना यानी हमले की तरफ बढ़ना बहुत ख़तरे की अलामत है। यानी दुश्मन ने अब आपको टारगेट कर लिया है और अब आपके पास बचने का वक्त नहीं है, वो आपके ऊपर हमलावर होने जा रहा है। ख्वाब में किसी लॉयन का, शेर का, टाइगर का, लॉयनेस का, शेरनी का चार्ज करना, ख्वाब में गेंडे का आपकी तरफ दौड़ते हुए आना ख़तरे की घंटी है। ख्वाब में किसी भी जानवर का आपको ज़ख्मी कर देना, ख्वाब में चूहे का इंसानी जिस्म को कुतरना या इंसानी जिस्म के कपड़ों को मेंड कर देना, उनको उधेड़ देना ख़तरे की अलामत है। ख्वाब में बालों का बनाना और बालों में आपकी कंघी का अटक जाना, फंस जाना ख़तरे की घंटी है। ख्वाब में खून का इस तरह आना कि ये नज़र ना आए कि खून कहाँ से आ रहा है, चाहे वो आपके ऊपर आ रहा है, चाहे आप वो देख रहे हैं और आपको ये ना पता हो कि यहाँ कोई कत्ल हुआ है या कुछ हादसा हुआ है या कोई ये सीन है, यहाँ पर कोई सीन सिनेरियो क्रिएट हुआ है, कोई होमिसाइड है, कुछ भी है, लेकिन आपको ये ख्वाब में महसूस नहीं हो रहा कि यहाँ ब्लड नज़र आने की रीज़न क्या है। ख़तरे की एब्सोल्यूट घंटी है। ख्वाब में आपका किसी ऐसी जगह पर जाना कि आपको खुद ना मालूम हो आप किस जगह के सफ़र पर रवाना हो चुके हैं। ख्वाब में आसमान से सीढ़ी का आना ख़तरे की घंटी है। ख्वाब में आसमान की तरफ उड़ते चले जाना और तन्हा उड़ते चले जाना ख़तरे की अलामत है। ख्वाब में किसी ऐसी शख्सियत का जो आपके रिश्तेदार हैं आसमान से आपकी तरफ आना और आपको बुलाना ख़तरे की घंटी है। ख्वाब में आपका किसी भी हादसे में फौत हो जाना और आपका अपनी रूह से के ज़रिए निकल कर, जिस्म के ज़रिए निकल कर ख़ुद अपने जिस्म को देखना कि आप किसी हादसे में फौत हो चुके हैं, ख़तरे की अक्सर तरीन अलामतों में से एक अलामत है। और सबसे शदीद तरीन जो ख़तरे की अलामत जिसे मैं कंसिडर करता हूँ कि अगर आप ख्वाब में देखें कि चारों तरफ दहकती हुई आग है और आप आग के दरमियान है। मेरी ज़िंदगी में तमाम रेवलेशंस में, तमाम ख्वाबों को इंटरप्रेट करने में, तमाम ओनायरोलॉजी में, ओनायरोलॉजिक्स में ये सबसे ज़्यादा ख़तरे की घंटी है कि आपके चारों तरफ आग हो और आप सराउंडेड बाय फायर हो। ख़तरे की अक्सर तरीन अलामत है। इन सब की इंटरप्रिटेशन डिफरेंट है, लेकिन एक इंटरप्रिटेशन इन सब की सेम है और वो ये कि ख़तरा अब इतना नज़दीक आ चुका है कि छोटे मोटे सदक़े इस मुसीबत को अब टाल ना सकेंगे। एक ही रास्ता है कि जान पर आई हुई मुसीबत का सदक़ा जान बराबर दे, यानी बकरे से कम नहीं होना चाहिए, और यही आपकी जान गाजी की जूतियों के सदक़े बचा लेगा। कि अल्लाह पाक इमाम ज़माना का ज़हूर फरमाए, बेहक़ गाज़ी या गाज़ी।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دربار امام زادہ عبداللہ شاہ اللہ شاہ گادی سے خوش آمدید۔ وعلیکم السلام۔ بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کی بھائی سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی، تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے، نہ کوئی چیز لی گئی ہے۔ میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں۔ ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں، اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں، بائک پہ، کبھی کار میں، کبھی کسی چیز پہ۔ ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں۔ دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے۔ کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں، اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے۔ یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے پاس، ایک رات کی پریشانی ہوگی، اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی، دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے۔ 10 15 20 منٹ لگتے ہیں، باہر سے آؤ، فائل دو، آپ اپنی دوائی لو، انشاءاللہ چلے جائیں۔ اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ سارے کام اللہ یہاں سے بھائی جان کے پاس سے کرا رہا ہے۔ کو پتا ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر، یہاں تو ہندو بھی، عیسائی، کرسچن، دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے، اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا۔ بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں، وہ کرام ہے، دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے، ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے، یہ بتایا جائے۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہیں بھائی، کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی، اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں، لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے، اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے، صحیح طریقے سے بٹھایا، کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے۔ مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا۔ ماشاءاللہ بھائی جان کو اللہ زندگی دے، ترقی دے، اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے نا، جو سننے والے ہیں، ماشاءاللہ بھائی جان کے پاس آئیں، ہر چیز کا علاج ہے، آپ کو اتنا مزہ آ جائے گا کہ بس آپ کو میں کیا بتاؤں۔ پابندی کس وجہ سے لگا دی گئی بھائی؟ یہاں تو ہر قوم کا بندہ، ہر انسان ہے، عبداللہ شاہ غادی بابا ہے وہاں، یہاں تو کسی کی پابندی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، اور بھائی جان جیسے پہ اگر پابندی لگا دی تو لگائی کس نے بھائی؟ یہ مجھے بتائیں۔ بڑی بات ہے یار، جو اس نے اتنی بڑی بات کر دی، لگتا ہے وہ بھائی جان سے ملے نہیں ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا غازی، میرا نام مقدام غازی ہے، اور میں الحمدللہ دربار عبداللہ شاہ غازی پر پچھلے 10 سال سے الحمدللہ بھائی جان کے ساتھ خدمت میں ہوں، اور اس وقت میں شکاگو USA میں رہائش پذیر ہوں، میں خدمت میں ہوں، اور اس وقت بھی میں انشاءاللہ پاکستان میں خدمت کر رہا ہوں۔ اور ماشاءاللہ سے ہمارے مرشد بھائی جان کے ساتھ اور ان کا دربار عبداللہ شاہ غازی داخلہ ممنوع ہے، یہ سراسر غلط ہے، اور ہم اس کی پوری طرح سے مذمت کرتے ہیں۔ خدمت میں آتا ہوں، اور بھائی جان کے ساتھ یہاں پر ہم لوگ فی سبیل اللہ دوا الحمدللہ کوئی کسی قسم کا ہدیہ نہیں وصول کرتے، اور بھائی جان اور ہم سب علماء غازی فی سبیل اللہ لوگوں کو میڈیسن الحمدللہ دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر دوا اگلی دیں گے اسے، ہاں اتنا تو کر لیں گے شہزادے بھیا۔ آج آپ کو منتہا کو 4 مہینے کی دوا دے رہے ہیں۔ 4 مہینے کی دوا کیسے لینی ہے؟ ان کو بولا ہوا ہے نا، زیادہ مقدار میں پانی نہیں لینا۔ سرکار کے ذرا ڈائلسس بہتر ہوتا ہے پھر ہوگا۔ غازی بابا کے چشمے کا پانی لو، 1 چمچ پانی میں غازی بابا کی دوا کے 10 قطرے ڈلیں گے۔